अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। गंगा आरती को सियासी रंग क्यों दिया गया, नरेंद्र मोदी से केजरीवाल का सवाल। वाराणसी में जलसे आम की अदम इजाजत पर मोदी का रोड शो। सीमा आंध्रा में तेलुगु देशम की कामयाबी यकीनी, चंद्रबाबू नायडू का दावा। हुसैन सागर के पानी को फरोख्त करने का मंसूबा, माहाना 60 लाख रुपए की आमदनी का इम्कान। चलिए नाजरीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। आम आदमी पार्टी सरबराह अरविंद केजरीवाल ने इल्जाम लगाया कि बीजेपी के उम्मीदवार वज़ारत उज़्मा नरेंद्र मोदी गंगा आरती के मसले को सियासी रंग दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस आरती के अदा करने के लिए किसी की इजाजत की जरूरत नहीं है। केजरीवाल ने वो मकतूब बताया जो इलेक्शन कमीशन ने आरती की अदायगी की इजाजत देते हुए भेजा है। केजरीवाल ने कहा कि मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए किसी को इलेक्शन कमीशन की इजाजत की जरूरत नहीं है। इजाजत तो सिर्फ सियासी सरगर्मियों के लिए होती है। उन्होंने कहा कि गंगा आरती से सियासी फायदा उठाना ठीक नहीं है। वाराणसी में गंगा के किनारे रोजाना हजारों अफराद गंगा आरती उतारते हैं। केजरीवाल ने टीवी चैनल CNN IBN को बताया कि उन्होंने इजाज़त तलब की, लेकिन आरती उतारने के लिए किसी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, ताकि आप पार्टी परचम बैनर्स इस्तेमाल ना करें या किसी सियासी सरगर्मियों में मुलविस ना हो। मैंने कई मरतबा आरती उतारी है, मैं तो तन्हा जाता हूँ। केजरीवाल ने यह भी जानना चाहा कि बीजेपी कायदीन धरना क्यों दे रहे हैं। इनका वाहिद मंशा ये है कि आइंदा पीर को होने वाले वाराणसी हल्के लोकसभा इंतखाबात से इन कबल खबरों की सुर्खियों में रहा जाए। केजरीवाल ने एहसास जाहिर किया कि वाराणसी एडमिनिस्ट्रेशन ने 2 रैलियों में से एक का मुकाम तब्दील करने की जो ख्वाहिश की थी, बीजेपी को इस पर रजामंद होना चाहिए था। कबल केजरीवाल ने अपने ट्वीट में कहा कि मोदी जाकर आरती क्यों नहीं उतारते, इसको सियासी रंग क्यों दिया जाए। केजरीवाल ने मजीद कहा कि जब उन्होंने गंगा के करीब एक मंदिर के दर्शन किए तो इन्हें किसी ने भी नहीं रोका। उन्होंने कहा कि आज मैं अपनी अहलिया के साथ फिर एक मरतबा जाऊंगा। नरेंद्र मोदी ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ शदीद लफ्जी हमला छेड़ते हुए इसे दबाव के तहत काम करने और इनके खिलाफ जानिबदारी बरतने का मौरद इल्जाम ठहराया और इंतखाबी रैली के इनेकाद के लिए इन्हें इजाजत देने से इनकार के बाद इम्तनाई अहकामात की खिलाफ वर्जी में रोड शो मुनक़िद किया। मोदी ने टाइम्स नाउ के इंटरव्यू में दावा किया कि इलेक्शन कमीशन इन्हें और बीजेपी को परेशान कर रहा है। सुबह से उलझन और तनाज़ात से भरे दिन के दरमियान मोदी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी कैंपस के हेलीपैड पर उतरे, जो पार्टी के एहतजाजियों के मुकाम से करीब वाक़ है, और 5 किलोमीटर का गैर मुअल्लना रोड शो सैगरा में बीजेपी के बड़े इलेक्शन ऑफिस तक निकाला, जहां बड़ी तादाद में पुलिस और रैपिड एक्शन फोर्स के जवान तैनात किए गए थे। रोड शो के तमाम रास्ते में मोदी का जाफरानी टोपी पहने हामियों ने मोदी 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 का नारा लगाए, जबकि गाड़ियों का काफिला धीमी रफ्तार से जलसे के मुकाम की तरफ बढ़ता रहा, जहां उन्होंने सीनियर कायदीन, वर्कर्स और दानिश्वरों के साथ बंद दरवाजे के पीछे गौर क़ौस किया। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट MC सिंह ने कहा कि शहर में ज़ाब्ता फौजदारी के सेक्शन 144 के तहत इम्तनाई अहकाम लागू कर दिए गए हैं। कबल बीजेपी ने मोदी को जलसे आम मुनक़्क़िद करने की इजाज़त न देने पर इलेक्शन कमीशन के खिलाफ पार्टी के आला सतह के कायदीन अरुण जेटली, अमित शाह और अनंत कुमार की क़यादत में कारकुनों के साथ न सिर्फ वाराणसी बल्कि नई दिल्ली में भी एहतजाज किया। वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह ओहदा छोड़ने से कबल तवक्को है कि 17 मई को कौम से विदाई खिताब करेंगे, जिसके दौरान वो अपनी हुक्मरानी के गुज़िश्ता 10 साल के ताल्लुक से लबकशाई करेंगे। ज़राए ने कहा कि डॉक्टर सिंह इम्कान है कि इस खिताब के दौरान अपनी हुकूमत के कारनामों के ताल्लुक से बात करेंगे। लोकसभा इंतखाबात 12 मई को इख्तिताम पजीर होंगे और वोटों की गिनती 16 मई को हो जाएगी। वज़ीर आज़म ये भी तवक्को है कि वज़रा के अपने रुफ़क़ा के लिए विदाई इशाइया तरतीब देंगे। इलेक्शन कमीशन ने वाराणसी शहर में नरेंद्र मोदी को रैली मुनक़्क़िद करने की इजाज़त न देने के फैसले को हक़ बजानिब करार दिया और कहा कि वो किसी से खौफज़दा नहीं है। जिला मजिस्ट्रेट की मदाफ़ियत की, जिन्हें बरतरफ करने का बीजेपी मुतालबा कर रही है। इजलत में तलब करदा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए चीफ इलेक्शन कमिश्नर VS संपत ने कहा कि इन्हें बीजेपी कायदीन की तनकीदों से मायूसी हुई है। उन्होंने कहा कि बीजेपी कायदीन ने गैर ज़रूरी और इंतहाई सख्त रिमार्क्स किए। VS संपत का कहना है कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने पेशेवाराना तजवीज़ के मद्देनज़र रैली मुनक़्क़िद करने की इजाज़त देने से इनकार किया। इसको अलग रंग देने की ज़रूरत नहीं है। जहां सलामती का मसला पेश होता है,
الیکشن کمیشن کو فطری طور پر پیشہ ورانہ مشورہ پر عمل کرنا پڑتا ہے۔ اپنے دو ساتھی کمشنروں کے ساتھ صحافیوں سے بات کرتے ہوئے سمپت نے کہا کہ مقامی اتھارٹی، ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ اور ان کی ٹیم پر علاقے کے امن و ضبط کو برقرار رکھنے کی ذمہ داری ہے۔ ضلعی سطح پر جو فیصلہ لیا گیا ہے اس سے انحراف کا کوئی سوال نہیں ہے۔ الیکشن کمشنر کا یہ رویہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ وہ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو برطرف کرنے بی جے پی کے مطالبے سے متاثر نہیں ہوئے ہیں۔ مرکزی حکومت کی مقرر کردہ کمیٹی نے 9 تشکیل شدہ ریاست تلنگانہ کے لیے IAS کے 163، IPS کے 112 اور انڈین فارسٹ سروس کی 65 جائیدادوں کی سفارش کی ہے۔ سابق سینٹرل ویجیلنس کمشنر پرتیویش سنہا کی قیادت میں قائم کردہ 6 رکنی کمیٹی نے ڈپارٹمنٹ آف پرسونل اینڈ ٹریننگ کو پیش کردہ اپنی ابتدائی رپورٹ میں یہ سفارش کی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ ان جائیدادوں میں سے IAS عہدیداروں کی 114 جائیدادیں، IPS کی 78 اور انڈین فارسٹ سروس 46 جائیدادیں راست تقررات کے زمرے میں رکھی جائے۔ مرکزی حکومت کے ڈاٹا کے مطابق فی الوقت آندھرا پردیش میں 284 IAS آفیسرز، 209 IPS اور 136 انڈین فارسٹ آفیسرز خدمات انجام دے رہے ہیں۔ تلنگانہ اور سیما آندھرا ریاستوں میں رائے دہی کا مرحلہ پورا ہونے کے بعد سیاسی جماعتوں، کارکنوں اور عوام کو نتائج کا بے چینی سے انتظار ہے۔ 16 مئی کو صبح ووٹوں کی گنتی شروع ہوگی اور توقع ہے کہ دوپہر تک واضح تصویر سامنے آ جائے گی۔ اس دوران سیاسی جماعتیں کامیابی کے دعوے کر رہے ہیں۔ صدر تلگو دیشم پارٹی چندرا بابو نائیڈو نے اس یقین کا اظہار کیا کہ سیما آندھرا میں ان کی پارٹی کو 120 تا 130 اسمبلی اور 20 تا 22 پارلیمانی نشستوں پر کامیابی ملے گی۔ انہوں نے ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وائس آر کانگریس قائدین نے رائے دہندگان میں کشیدہ شراب تقسیم کرتے ہوئے 5 افراد کو ہلاک کیا ہے۔ شکست کے خوف سے پارٹی نے عوام میں نفسیاتی ڈر پیدا کرتے ہوئے رائے دہی کا فیصد کم کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کی یہ ترکیب ناکام ثابت ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ غنڈہ گردی جو پہلے پولیوندلا تک محدود تھی، اسے سارے سیما آندھرا علاقے میں پھیلا دیا گیا ہے۔ دوسری طرف بی جے پی قومی لیڈر ایم وینکیا نائیڈو نے آندھرا پردیش میں بی جے پی TDP اتحاد کی کامیابی کا یقین ظاہر کیا۔ وقف بورڈ نے درگاہ حضرت شاہ خاموش رحمۃ اللہ علیہ نامپلی کے متولی کی حیثیت سے مولانا سید اکبر نظام الدین صابری کی معطلی میں توسیع کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ وقف بورڈ اور CCS کی جانب سے درگاہ کے تحت موجود اوقافی اراضیات کی فروخت اور آمدنی کے بارے میں تحقیقات کا آغاز کیا گیا۔ اسپیشل آفیسر وقف بورڈ شیخ محمد اقبال نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ وقف بورڈ نے 865 ایکڑ 37 گنٹے وقف اراضی اور آمدنی کے بارے میں مولانا اکبر نظام الدین سے جو وضاحت طلب کی تھی، اس کا جواب 6 مئی کو وصول ہوا، جس میں انہوں نے اوقافی جائیدادوں کے بارے میں مکمل لا علمی کا اظہار کیا۔ شیخ محمد اقبال نے کہا کہ متولی درگاہ حضرت شاہ خاموش رحمۃ اللہ علیہ کا جواب غیر اطمینان بخش ہے، لہٰذا ان کی معطلی میں توسیع اور باقاعدہ تحقیقات کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسپیشل آفیسر نے انجمن سجادگان و متولیان کی جانب سے ان پر عائد کردہ الزامات کو مسترد کرتے ہوئے مولانا اکبر نظام الدین اور دوسروں کے خلاف حد تک عزت کی کارروائی کا اعلان کیا۔ ادارے سیاست کی جانب سے یونانی کورس میں داخلے کے لیے بمسٹ کوچنگ کلاس کا عابد علی خان آئی ہاسپٹل دارالشفا پر آغاز ہوگا۔ کوچنگ کے طلباء و طالبات کو طبی یونانی کی اہمیت اور افادیت سے واقف کروانے کے لیے ایک جلسے کا انعقاد منگل 13 مئی 10 بجے دن عابد علی خان آئی ہاسپٹل دارالشفا پر منعقد ہو رہا ہے۔ جناب زاہد علی خان ایڈیٹر روزنامہ سیاست مہمان خصوصی ہوں گے۔ ڈاکٹر محمد عاقل قادری پرنسپل لقمان یونانی میڈیکل کالج بیجاپور طب یونانی کی اہمیت پر مخاطب کریں گے۔ اس موقع پر حیدرآباد کے طلباء و طالبات جنہوں نے راجیو گاندھی یونیورسٹی بنگلور سے BUMS کے سال آخر کے ٹاپر لقمان یونانی میڈیکل کالج اینڈ ہاسپٹل کے طالبات کو تہنیت پیش کی جائے گی۔ جناب ایم اے حمید کیریئر کونسلر ادارے سیاست جلسے کی کارروائی چلائیں گے۔ حکیم سید غوث الدین کوآرڈینیٹر نے تمام یونانی ادبا ریسرچ اسکالرز طلباء و طالبات سے زیادہ تعداد میں شرکت کی خواہش کی۔ دی بدھا پورنیما پروجیکٹ ونگ نے حسین ساگر کے پانی کو فروخت کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ منصوبے کے مطابق ساگر کے پانی کی فروخت سے ماہانہ 60 لاکھ روپے کی آمدنی کا امکان ہے۔ عہدیداروں نے پانی کی فروخت کے لیے 3 فلنگ اسٹیشن قائم کرنے کا منصوبہ بنائے ہیں۔ 3 فلنگ اسٹیشن اس طرح ہیں: پہلا خیرتباد فلائی اوور، دوسرا NTR گارڈن سروس گیٹ اس طرح، تیسرا سنجیوا پارک کے دوسرے گیٹ کے قریب قائم کیے جائیں گے۔
ان فلنگ اسٹیشن کے ذریعے روزانہ 10 کلو لیٹر کے 1000 ٹینکر سپلائی کیے جائیں گے۔ 50 MLD پانی میں سے 35 MLD پانی جھیل کو متوازن رکھنے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ 7 MLD HMDA کے لیے استعمال ہوگا۔ ان فلنگ اسٹیشن کو 6 کلومیٹر پائپ لائن سے جوڑ دیا جائے گا۔ 50 MLD سیوریج واٹر سے حاصل کردہ 35 MLD واٹر کو حسین ساگر کو متوازن رکھنے کے لیے استعمال ہوگا، جبکہ 8 MLD پانی فلنگ اسٹیشن کے ذریعے فروخت کیا جائے گا۔ حسین ساگر کے پانی کی صفائی کے بعد اس کو باغبانی، زراعت، صفائی کے علاوہ تعمیراتی کاموں کے لیے 10 MLD پانی خریدنے کے لیے تیار ہے۔ اسی طرح نامپلی اسٹیشن اور کاچیگوڑا ریلوے اسٹیشن 1 MLD پانی خریدنے کے لیے تیار ہے۔ ساتھ ہی ساتھ چند خانگی تعمیراتی کمپنیاں بھی حسین ساگر سے پانی خریدنے کے لیے تیار ہیں۔ حسین ساگر کے پانی کی فروختگی سے روزانہ 2 لاکھ روپے اور ماہانہ 60 لاکھ کی آمدنی کا امکان ہے۔ اعلیٰ عہدیداروں سے مشاورت کے بعد فی ٹینک کی قیمت مقرر کی جائے گی۔ ناظرین، میں محمد اسلم حسین اب آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ کل پھر کچھ نئی خاص خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔